नाजरीन गुज़िश्ता रात बरतानिया के शहर ग्रेटर मानचेस्टर के टाउन ओल्डम के यूरोपियन इस्लामिक सेंटर में नमाज तरावी अदा करने वाले मुसलमानों ने बड़ी तादाद में नमाज तरावी अदा की। आइए हम आपको बरतानिया में बसने वाले मुसलमानों का दीन से लगाव के कुछ मनाजर दिखाते हैं। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. برطانیا کے شہر گریٹر مانچسٹر کے ٹاؤن اولڈم میں واقع یورپی اسلامک سینٹر میں نماز تراوی ادا کرنے والے مسلمانوں کی گہما گہمی۔ موسن کردار سے نور مجسم ہو جا، ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے۔ برطانیہ کے شہر اولڈم میں اور بھی کئی مساجد ہیں، یقیناً دوسری مساجد میں بھی یہی مناظر ہوں گے جو یورپین اسلامک سینٹر اولڈم میں ہیں۔ ماہ رمضان میں برکتیں، رحمتیں اور نیکیاں سمیٹتے اولڈم کے مسلمانوں کا دین سے لگاؤ اس قدر بڑھ گیا ہے کہ پارکنگ ایریا گاڑیوں سے فل اور دور دور تک گاڑیاں پارک کر کے نماز تراوی ادا کرنے والے مسلمانوں کا دینی و مذہبی جوش و خروش کا یہ منظر دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ کسی غیر مسلم ملک میں نماز تراوی ادا کرنے والے مرد و خواتین مسلمانوں کا رش ہے یا کسی مسلم ملک کی جامعہ مسجد میں نماز تراوی ادا کرنے والے نمازیوں کی تعداد سے کم تر ہے۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی، اولاد بھی، جاگیر بھی فتنہ، نہ حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔